प्रिजर्व है जो लुकमान ने अपने हाथों पे बितवाए। याद तक कि वो नुक्ता भी मौजूद है जिसपे हज़रत लुकमान का खून जब वो तिलावत फरमा रहे थे और उनको शहीद किया गया, वो नुस्खा भी मौजूद और महफूज थे। तो कुरान में दोनों तरह से सीना बसीना भी चला आ रहा है। वो पाज़े किराम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से, सहाबा किराम से लेके आज तक चले आ रहे हैं, दरमियान में कोई वक्फा नहीं आया, और इन रिटन शेप भी मौजूद थे। ये एतराज़ कुफार मक्का ने भी किया, और आज का ईसाई, आज का यहूदी भी करता कि कुरान ये तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो इनकी किताब थे, और ये भूल जाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी ये उम्मी हैं जो न पढ़ना जानते थे न लिखना जानते थे। और यही सबसे बड़ा मोजिज़ा है, यही सबसे बड़ा मोजिज़ा है। नबी ये उम्मी को अल्लाह ने ये जो मोजिज़ा अता फरमाया, जो अरबों की ज़ुबानें जिसने गुम कर दी, वो अरब जो अपने आप को अरब कहते हैं, अहले ज़ुबान की ज़ुबान सिर्फ हमारे पास है, बाकी सारी की सारी दुनिया आजम, आजम गुंगे कि ज़ुबान तो हम रखते हैं, बाकी दुनिया की कोई भी ज़ुबान वाला हो जो अरब नहीं है वो आजम है, गुंगा है, उसमें बोलने की सलाहियत ही नहीं है। इतना उनको नाज और तकब्बुर था अपनी ज़ुबान। और अल्लाह ने ये कुरान जो अदब का शाहकार भी है, बलागत का, फसाहत का पनपारा है, अरबों ने पढ़ा गुंग हो गए, इसके सामने उनकी बोलती बंद हो गई। कहने लगे कि अम यक़ूलून अफ्तरा, फिर कहते हैं कि ये नबी ये शायर है, कुछ कहते हैं कि ये काहिन है, कुरानी अल्फाज हैं, कुछ कहते हैं कि नहीं ये दरअसल मसफूर हैं, सेहरज़दा हैं। कुछ ने कुछ कहा, कुछ ने कुछ कहा। अल्लाह ताला ने जवाब दिया कि कुल, ए नबी इनसे जरा ये कह दीजिए, फ़अतू बिअश्रि सूअरिन मिस्लिही मुफ्तरयात। अच्छा ये मैंने घड़ा है, मैंने खुद इजाद किया है, मैं शायर हूँ, काहिन हूँ, मैं जादूगर हूँ, तो तुम जरा ऐसी 10 सूरतें ले आओ, खड़के ले आओ। सूरह यूनुस में हम पीछे पड़ गए हैं कि एक सूरत ले आओ, छोटी सी छोटी सूरत ले आओ, तुम खुद घर के ले आओ। और ये चैलेंज अजीजान गिरामी, ये ता क़यामत है, ओपन चैलेंज है। अल्लाह ने ये ओपन चैलेंज दिया है कि इस जैसा कुरान ले आओ। कैलिफोर्निया में अभी बिल्कुल नई नई बात है, ये 2-3 साल पहले ही की बात है, कुरान उन्होंने घड़ा अरबी में, अरबों का जो ईसाई अरब थे और यहूदी अरब थे, उनका एक कोड बना के वहाँ उन्होंने कुरान बाकायदा उनसे लिखवाया 114 सूरतों का। उसका नाम अल-फुरकान अल-मुबीन रखा, या अल-फुरकान अल-हक, पता नहीं जो भी है। अब लतीफ़े की बात ये होती थी कि जो भी जाता था पादरी कुरान लेने, उससे आगे स्टोर वाला ये पूछता था कि कौन सा कुरान चाहिए, जो तुम लोगों ने बनाया है या असल कुरान चाहिए। ये कुरान का मौजिज़ा है। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। पता नहीं हम क्यों नहीं गौर करते, वो कौम जो दुनिया पे हुकूमत कर रही है पिछले 400-500 सदियों, 500 सालों से, 4-5 सदियों से, जिसने अपनी जुबान इंटरनेशनल लैंग्वेज करार दे दी, वो अपना लिटरेचर नहीं संभाल सक पा रहे। आज शेक्सपियर की जुबान जो उनकी जुबान का असल मर्जा है, वो कोई नहीं बोलता, वो तकरीबन कलादम हो गई है, ज़्यादा पुरानी बात नहीं है। और ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान, अरबी जुबान, अल्लाह ने सिर्फ जुबान नहीं महफूज की, अल्लाह ने लिटरेचर महफूज कर दिया कि ये कुरान, इसमें कोई तब्दीली और तहरीफ ना कोई ला सकता है, ना कोई ला सकेगा। व इन्नहु लकिताबुन अज़ीज़
لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ۔ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بہت زبردست کتاب ہے، اس میں نہ شروع سے نہ آخر سے کہیں کوئی غلطی، کوئی تحریف کر ہی نہیں سکتا۔ تنزیل من حکیم حمید فرماتے ہیں اس لیے کہ یہ نازل کردہ ہے بہت ہی حکمت والی ہستی کی طرف سے، بہت ہی قابل ستائش ہستی کی طرف سے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر پائے گا۔ فرمایا کہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کتاب آپ نے گھڑی ہے، تو اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ اس جیسی پہ کچھ صورتیں تم بنا کے لے آؤ، اور جب صورتیں بنا کے لے آؤ تو ہمیں نہ دکھانا، ہم سے کمپیریزن تقابل نہ کرانا کہ یہ بہتر ہے یا قرآن۔ ادعو من استطعتم من دون اللہ ان کنتم صادقین، وہ جو تمہارے ماننے والے ہیں، وہ جو تمہارے جے جے کار کرتے ہیں، ان کو دکھاؤ، وہی تمہیں بتائیں گے اگر تم سچے ہو کون سا کلام برحق ہے۔ اور پیچھے میں سورہ یونس کی تشریح میں وہ حدیث میں نے یہاں پر سنائی تھی، حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ اپنی دور جاہلیت میں ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، وہ اپنا واقعہ سناتے ہیں کہ میں مسیلمہ کذاب کے پاس گیا، بھرے مجمع میں وہ بیٹھا تھا اور اس نے اپنی محرف شدہ کلام سنایا جو قرآن کے مقابلے میں لایا تھا، اور پھر مجھ سے پوچھتا ہے کہ ذرا یہ تو بتاؤ یہ بہتر ہے یا وہ قرآن جو محمد لائے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور حضرت عمرو بن عاص فرماتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ میرے جانی دشمن تھے، اور سب سے بڑی میری خواہش تھی کہ میں ان کو ختم کر دوں، ان کے ساتھیوں کو ختم کر کے، لیکن جب میں نے اس کا کلام سنا تو میرا دل متنفر ہو گیا، اور میں نے کہا مسیلمہ تم بھی جانتے ہو، اگرچہ تم میرے دوست ہو لیکن تم بھی جانتے ہو کہ تم جو بات کر رہے ہو، تم جو کلام کہہ رہے ہو، یہ قرآن تو بہت بڑی بات ہے، یہ تو لغو ہے، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہی بات ارشاد فرما رہے ہیں، قرآن جیسا کلام لے آتے ہو اپنوں کو دکھا دو، جو تمہارے مداح ہیں، تمہارے ماننے والے ہیں، ان سے کمپیریزن کرا لو۔ اور قرآن کی جو اب معجزات سامنے آ رہے ہیں آہستہ آہستہ، جن کا ہمیں پتہ چل رہا ہے اور آئندہ پتہ چلتا رہے گا کہ اللہ کا دعویٰ ہے وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا، ابھی العلم، کائنات کا علم ابھی تمہیں بہت تھوڑا ملا ہے، ابھی بہت ملے گا۔ فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا أُنزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ وَأَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ فَهَلْ أَنتُم مُّسْلِمُونَ۔ جب یہ تمہیں اس بات کا کوئی جواب نہیں دیں گے، قرآن بنا کے نہیں لا سکیں گے، پھر یہ بات پلے باندھ لو، یہ بات جان لو کہ اللہ کا یہ نازل کردہ ہے، اللہ نے اپنے علم سے اسے نازل فرمایا ہے۔ اب اللہ ایک سوال کرتے ہیں، فَهَلْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، یا تم سر تسلیم خم کرتے ہو، کیا تم مسلمان بنتے ہو، اسلام میں داخل ہونے کے لیے تیار ہو؟ عزیزان گرامی، اسلام کے بارے میں بارہا عرض کر چکا ہوں کہ اسلام کا مطلب ٹوٹل سبمیشن بیفور اللہ، 100% سبمیشن، اس میں کوئی گنجائش نہیں ہے 0.1 کی بھی کہ میں کسی اور کے سامنے سبمٹ کر دیں، سارا کا سارا 100% اللہ کے سامنے سبمیشن ہوگا، تب اسلام بنے گا۔ آگے ارشاد فرمایا، من کان یرید الحیات الدنیا وزینتہا نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون، جس کو یہ دنیاوی زندگی چاہیے، صرف یہی دنیا چاہیے، اس دنیا کی زینت چاہیے، خوبصورتی چاہیے، ہم ان کو نوفی الیہم اعمالہم فیہا، دنیا بھرپور طور پہ دیں گے، اس میں کوئی کنجوسی سے کام نہیں لیں گے، وَهُمْ فِيهَا لَا يُبْخَسُونَ، دنیا ساری کی ساری ان کو مل جائے۔ بل گیٹس، بڑے بڑے نام جو امراء ہیں، دنیا اللہ نے ان کو دے دی، عطا کر دی، کہ ان کو صرف دنیا چاہیے۔ یہاں پر ایک بہت بڑا شبہہ جو ہمارے ذہنوں میں اکثر آتا ہے
کہ جو اسلام کو، ایمان کو، اللہ کی ولایت کو اپنا لے وہ غریب ہو جائے گا، وہ قسمہ پرسی کا شکار ہو جائے گا۔ قرآن اس کا انکار کرتا ہے، اور قرآن بلکہ ہمیں یوں سکھاتا ہے کہ ہم اللہ سے مانگیں تو یوں کہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ، اے ہمارے پروردگار ہمیں دنیا میں بھی بھلائی چاہیے اور آخرت میں بھی بھلائی چاہیے۔ ہم دنیا مانگیں گے تو اللہ ہی سے مانگیں، آخرت مانگیں گے وہ بھی اللہ سے مانگیں گے، اور